औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो? जिन जान पाकिस्तान जी, आज 19 नवंबर है और बुध का दिन है। इस वक्त तकरीबन सुबह के 10:15 बज रहे हैं अमेरिका में, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। जिन जान पाकिस्तान जी, कल देखा है और सोशल मीडिया तो भरा हुआ है, ये जो इन्होंने तशद्दुद किया है इमरान खान की बहनों पर, नहायत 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 मुजामत करता हूं मैं इस बात की। पूरा पाकिस्तान कर रहा है, बल्कि पूरी दुनिया थू थू कर रही है इन पर। यार, तुम इतने बेगैरत और बुज़दिल हो, बेशर्म के बच्चों, औरतों पर जुल्म करते हो। मर्द नहीं थे वहां, मर्दों पर कर देते। ये किस चीज का एहसास दिला रहे हो पाकिस्तानी अवाम को? जिन जान पाकिस्तान जी, ये आपकी गैरत को झंझोड़ रहे हैं बार बार और ये कह रहे हैं कि तुम निकलते क्यों नहीं। असल बात ये है, जब तक आप निकलेंगे नहीं ना जिन जान पाकिस्तान जी, ये निजाम दुरुस्त नहीं होगा। ये निजाम तभी दुरुस्त होगा जब आप निकलेंगे। आप निकलेंगे, ये इंशाल्लाह समझ लें एक धक्के की देर है। आपने एक धक्का मारना, इन्होंने थाड़ करके गिर पड़ना, क्योंकि इनमें कोई जान नहीं रही। अवाम सारी समझ चुकी है, पब्लिक जानती है कि ये कितने जलील, बेशरम, बेगैरत। और क्योंकि ये यजीदी फौज है, मैं आपको सच कह रहा हूं, अल्लामा नासिर अब्बास साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है कि ये यजीदी फौज है, ये फिरौन है वक्त के। तो कोई ऐसी बात नहीं जिन जान पाकिस्तान जी, ये वक्त के फिरौन है। अल्लाह इनके लिए मूसा पैदा कर दिया हुआ अल्लाह ने। तो इंशाल्लाह मूसा जैसे ही उसे मौका मिला, वो जेल से बाहर आया, इनकी ऐसी शामत आएगी, उसने अपना इंतकाम तो लेना नहीं। इन्होंने वैसे ही ऐसे काम कर दिए हुए जिन जान पाकिस्तान जी, वो सारा कुछ भूल भी जाए ना अपने साथ हुआ, ये वैसे भी पकड़ में आएंगे। कानून की गिरफ्त से ये बच नहीं सकते। वो क्यों नहीं बच सकते कि इन्होंने जुल्म ही ऐसे किए। अब आप देखें कि वो कैसी जालिम औरत है कि वो हल्फन कह रही है कि मैंने कुछ नहीं किया। अगर तुमने कुछ नहीं किया, गराज वाली खच कवीन औरत, अगर तुमने मान लिया, तुम्हें नहीं पता किसने किया, उनका नाम बताओ। वजीर आला घुग्गू की हो? किस बात की वजीर आला हो? जैली तो तुम हो, मगर कोई तो काम, जैली काम करके बता दो कि जी फलां फलां बंदे हैं जिन्होंने ये किया। शर्म नहीं आती तुम्हें हल्फन कहते हुए? क्योंकि तुमसे ज्यादा झूठी तो रूह जमीन पे कोई औरत नहीं। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा झूठ बोलते हुए किसी को देखा ही नहीं, खासकर किसी औरत को। जिन जान पाकिस्तान जी, एक आपको मैं बात बताऊं, औरत जालिम नहीं होती, चाहे जितना जो मर्जी हो जाए। आप किसी दो बंदे लड़ रहे होंगे ना, तो कोई औरत जा रही होगी सड़क पे, वो वैसे ही कहेगी भाई इन्होंने छुड़ाई, वे मेरा भरा इन्होंने छुड़ा दे, वे मेरा भरा इन्होंने बचा। ये है औरत का किरदार। और ये कैसी औरत है जो कहती है कि मुझे पता ही नहीं, और ये कहती है कि मैं हल्फन कहती हूं ये जुल्म मैंने नहीं किया। इसका मतलब है जुल्म हुआ है। तुमने नहीं किया, जुल्म हुआ है ना। किसने किया? अपने चाचे से पूछो, अपने बॉयफ्रेंड से पूछो, आसम मुनीर से, कि ये कौन कर गया। ये कोई आसमान से उतरी हुई मखलूक तो नहीं कर गई। कौन करके गया ये सारा कुछ? तुम्हें शर्म आनी चाहिए, बदकार औरत। ये तुम जो अपनी बदकारी की मिसाल कायम कर रही हो, क्या ये कम है? नहीं जिन जान जी, जिन जान पाकिस्तान जी, ये
میں آپ کو بتا نہیں سکتا، ایمان سے خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر، یہ سب کچھ اس نے کروایا۔ اگر میری بات غلط ہوگی تو لاہور لکشمی چوک پر مجھے پھانسی پر لٹکا دینا۔ کیوں؟ کہ جن جان پاکستان جی اس نے پلاننگ کی یہ ہے ان کی، کہ ان کو ڈراؤ اور کچھ نہیں۔ وہ ڈراتے ڈراتے کچھ کرنا پڑ جاتا ہے، وہ جب کچھ کرتے ہیں تو وہ گولی چل جاتی ہے، گولی چلتی ہے، مظلوم شہید ہوتے ہیں، تو حساب اس کے باپ نے دینا ہے۔ وزیر اعلیٰ یہ ہے اور ان کا وتیرہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماڈل ٹاؤن والا واقعہ ہوا تھا تو شہباز شریف نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں، میں نے تو ٹی وی پر دیکھا۔ یہ ایسے خبیث بےغیرت لوگ ہیں، پورا خاندان بےغیرتوں کا ہے، کنجر فیملی۔ آپ یقین جانے، میں آپ کو غلط نہیں کہتا، کنجر بھی ان سے اچھے ہیں۔ ان کے گھر میں کوئی سامان جو آتا ہے نا، 1 روپیہ ان کا خرچ نہیں ہوتا، وہی کنجروں والا کام۔ یہ بےغیرت لوگ ہیں، اور ان کے ساتھ وہ جو ٹک ٹاکنیاں ہیں، وہ ان کی جو ٹیم ہے، وہ بھی ساری بےغیرت ہے، بے شرم لوفر عورتیں۔ وہ آسمہ شیرازی وہ عورت کارڈ نکال لیتی ہے اپنی خفیہ جیب میں سے، تو وہ بھی نہایت بے شرم بےغیرت عورت ہے۔ آپ نے یہ شاہ زیب خانزادہ کا دیکھا نہیں؟ اپنی مرتبہ چیخیں نکل گئی ہیں ان بغیرتوں کی۔ یہ رات اتنا بڑا سانحہ ہوا، کوئی بھی بغیرت نہیں بولے گا۔ وہ منیب فروق، وہ خنزیر ماں کا بچہ، وہ بھی نہیں بولے گا۔ آپ دیکھ لیجئے گا، کوئی بھی نہیں بولے گا۔ کیا یہ ان کی عزت نہیں ہے؟ عمران خان کی بہنیں ہیں، بولو۔ اگر اپنے باپ کے بیٹے ہو تو سچ تو بولو نا، کہ یہ ہوا ہے کہ گریبان سے بالوں سے گھسیٹ کر ان کو سمجھ لیں برہنہ کرنے والی بات ہے۔ جب عورت کا حجاب ہی ختم ہو گیا تو برہنہ ہی ہونا ہے نا۔ ویسے تو وہ ساری بہنیں حجاب کرتی ہیں، وہ چادر وغیرہ، تو یہ تو کوئی بات نہیں جن جان پاکستان جی کہ آپ ایسے ظلم کریں، اور وہ بھی عورتوں پر۔ مردوں پہ تم نے گولی چلائی ہے، اب تم جن جان پاکستان جی اب آپ باہر نکلیں گے تو یہ گولی نہیں چلائیں گے۔ یہ میں آپ کو کانفیڈنس سے کہتا ہوں، انہوں نے جتنا آپ کو ڈرانا تھا ڈرا لیا ہوا، اب اور کتنا کو ڈرائیں گے؟ کتنے بندے مار دیے ہیں انہوں نے؟ 50 60 70 80 100۔ جب آپ 2 لاکھ کی تعداد میں آئیں گے تو ان کی کیا جرت ہے یہ گولی چلائیں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے چاروں طرف سے گھیر کر کہیں ہمیں اکٹھا کر کے آگ نہ لگا دیں۔ تو ایسا ہونا ہے، انہوں نے بھاگنا ہے آپ کے آگے لگ کر، کیونکہ اس سے زیادہ بزدل کوئی نہیں ہوتا۔ یہ گولی ضرور چلاتے ہیں، بہادری کا مظاہرہ ضرور کرتے ہیں، جب ان کے سر پر پڑتی ہے تو یہ اپنی پینٹیں گلی کر کے بھاگتے ہیں، پینٹیں بھی ان کی فوراً گلی ہوتی ہیں۔ یہ جن جان پاکستان جی، انہوں نے جو قیامت ڈھائی ہے پاکستان پر، پاکستانی عوام پر گولیاں چلا کر، لوگوں کی بہنیں، مائیں، بیٹیاں ان کو بے عزت کر کر، ناجائز لوگوں کو جیلوں میں بند کر کے، اور یہ جو ظلم کر رہے ہیں، کس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں۔ تو انشاءاللہ ایسی کوئی بات نہیں جن جان پاکستان جی، آپ پوچھیں گے، یہ بات یاد رکھیے گا میری، آپ پوچھیں گے ان سے، اور آپ کا پوچھنا بنتا ہے، کیونکہ آپ پاکستانی ہیں، پاکستان آپ کا ہے، ان کا نہیں۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، انہوں نے تو بھاگ جانا باہر۔ آپ پہلے دیکھ لیں نا کدھر گئے ہیں۔ وہ باجوہ ساری جائیداد باہر، کیانی کی ساری جائیداد باہر، رحیل شریف کی ساری جائیداد باہر، اس کے بعد
وہ کیا اس کا نام ہے، یہ ندیم انجم، ساری جائیداد باہر. یہ ریٹائر ہوتے ہیں تو سب کچھ، کیونکہ تھبیاں انہوں نے بے شمار کمائی ہوتی ہیں، وہ پھر یہ باہر جا کر خرچ کرتے ہیں، وہاں جزیرے لے کر اپنی زمینیں، مکان، بینک بیلنس. اور جن جان پاکستان جی، اللہ ان کو غرق کرے، پروردگار میرے پاکستان کو محفوظ رکھے. جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد. السلام علیکم. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟